बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। M2M उर्दू जमहूर की आवाज़। व्यूवर्स, जो कुछ हो रहा है आपके सामने है। रियासत की रेट चैलेंज करना, रियासत पर हमलावर होना, वफाक की इकाई होते हुए, सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव होते हुए जो कुछ हुआ, फिर उनकी नज़रबंदी की इतलात हैं अली अमीन गंडापुर की, वो आपके सामने है। लेकिन दूसरी बात, गोल्डस्मिथ प्लान चढ़ के बोल रहा है, नज़र आ रहा है। उसके कारिंदे, उसके हरकारे, वो सारे बेनकाब हो रहे हैं। एक से बढ़कर एक ऐसा इंकशाफ कि इंसान हैरान रह जाए। ये इंतहाई, अभी अकल इस बात को मानती नहीं है कि आप एक सूबे के वजीर इतलात, मुशीर इतलात होते हुए, हुकूमती तर्जमान होते हुए, एक दुश्मन मुल्क की मदद मांगे, और वो भी रवायती दुश्मन, और उसे कहें कि हम यहाँ पे एहतजाज कर रहे हैं। तो जयशंकर साहब जो भारतीय वज़ीर ख़ारजा हैं, उसको बैरिस्टर साहब कहता है कि आप आइए, तशरीफ़ लाइए, पाकिस्तान आएँ, हमारे एहतजाज में शिरकत करें। इसमें न सिर्फ शिरकत करें बल्कि खिताब करें। मेरे ख्याल में ये बैरिस्टर साहब भी टुन था, उसकी की थी, लगाई होगी। लेकिन क्या नशे में इंसान इतना आगे चला जाता है, इतना तमाम हदें क्रॉस कर जाए कि आप अपने दुश्मन मुल्क, रवायती दुश्मन, उसके वजीर खारजा जो कि इंतहा पसंद है, जो कि हमारे वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी से जब वो इंडिया गया था उससे उसने हाथ मिलाना पसंद नहीं किया था। उस इंतहा पसंद शख्स की आप मदद मांग रहे हैं, उससे ताउन मांग रहे हैं, और प्ली क्या लेते हैं? प्ली लेते हैं कि आएं और आइन की बहाली के लिए हमारे एहतजाज में शिरकत करें। प्ली क्या लेते हैं कि हिंदुस्तान जमहूरियत का दावा करता है, तो जयशंकर पाकिस्तान में जमहूरियत की बहाली के लिए हमारे एहतजाज में शिरकत करें। लख दी लानत है बैरिस्टर साहब, मैं साहब ही कहूँगा आपको, तमीज़ का दामन हाथ से नहीं छोड़ूंगा, लेकिन लानत आप पे लाजमी भेजूंगा। उसकी वजह है कि आप इसके काबिल हैं। जो मुल्क आज तक पाकिस्तान के वजूद को दिल से तस्लीम नहीं करता, उसके वजीर खारजा की आप मदद मांग रहे हैं। जो यहूद हनूद का यार है, इसराइल के दोस्त है ना, ये फ़लस्तीनियों पे बम गिरा रहे हैं, मुसलमानों के खिलाफ इसराइल की मदद कर रहे हैं, और आप कह रहे हैं आइए खिताब करें। हैं, और टकोसला देखो, दो नंबरी देखो, जालसाजी देखो, वारदात देखो। कहता है आप हमारे एहतजाज में शिरकत करेंगे, इससे पाकिस्तान मजबूत होगा, अपने पैरों पे खड़ा होगा। एक मरतबा फिर लख दी लानत। और फिर कहता है पाकिस्तान मजबूत होगा तो हिंदुस्तान के साथ ताल्लुकात बेहतर होंगे। इस मरतबा 2 लाख की लागत। और ये सोशल मीडिया पे जो चल रहा, हाँ जी, वो तरीके, ये इतनी मुल्क दुश्मनी, इतनी मुल्क दुश्मनी, ना आपको शर्म है, ना आपको हया है, ना कोई कायदा है, ना कानून है। यानी कि इक़्तिदार का इतना लालच, हवस, तमा कि मुल्क के मफादात भूल गए। उस SCO सरबराह कॉन्फ्रेंस में और भी मुल्कों के वज़राए खारजा आ रहे हैं, उनकी मदद क्यों नहीं मांगी? उनसे क्यों नहीं कहा कि आकर हमारे धरने से खिताब करें? सिर्फ इंडिया के वजीर खारजा को क्यों कहा गया है गोल्डस्मिथ प्लान और बैरिस्टर साहब तुम उसका हिस्सा हो?
بیرسٹر گور نے اس کی وضاحت دی ہے کہ سیاق و سباق سے ہٹ کر کیا گیا، اس نے بھی اس کی وضاحت دی ہے کہ میرا بیان بھائی تم نے پروگرام میں بولا، میں نے خود سنا، یقین مانیے جیو پہ، وہ ڈاکٹر قربانی ہمارا بھائی ہے ڈان میں، اس کے پروگرام میں نے سنا، ویڈیو کلپس ہیں، کیا وہ جھوٹے؟ کیا وہ جھوٹے؟ جب آپ کہتے ہیں سیاق و سباق سے، یہ ڈرامے بازی ہے۔ اور ایک اور بات ہے، اس تحریک انصاف کا احتجاج کا وقت یہ بہت معنی خیز ہے۔ شنگھائی تعاون تنظیم کا سربراہ اجلاس، معزز مہمان، 12 ممالک کے وزرائے اعظم، سربراہ مملکت، وزرائے خارجہ اور کئی ممالک کے مندوبین پاکستان آ رہے ہیں، اور آپ نے انتشار کی کال دی، احتجاج کی کال دی ہے۔ یہ ملک دشمن نہیں تو اور کیا ہے؟ ایک بھی ملک نے اگر انکار کر دیا نا، خدا نہ خواستہ، آپ کی کانفرنس ناکام ہو جائے گی۔ پاکستان کا سافٹ امیج یہ اجاگر کرنے کے لیے بلائی گئی ہے، یہ اس کا بیڑا غرق کرنے پہ تلے ہوئے ہیں۔ اور بھائی سیاسی دشمنی ہے، سیاستدانوں سے نکالو، پارلیمنٹ سے نکالو، فوج سے نکالو، چلو فوج سے بھی نکالو اپنے دشمن، اور خدا کے لیے جو ملک ہے، جو پاکستان ہے، اس سے تو اس کے ساتھ تو ایسا مت کرو۔ کہاں سو گئے سارے یوتھیے جو بات نہیں کرتے اس کے اوپر۔ دوسرا نقطہ کہ تحریک انصاف کے احتجاج میں افغان شہریوں کی شمولیت، ہتھیاروں کی موجودگی، میری انفارمیشن کے مطابق صرف علی امین گنڈا پور کے قافلے سے 200 سے زیادہ افغان شہری پکڑے گئے، 100 سے زیادہ تو ادھر سے پکڑے اسلام آباد سے۔ اور پھر یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے ان کے پرامن ہونے کا۔ ہم پرامن ہیں، ہم اتحاد نہیں رکھتے، ہم قانون کے رکھوالے ہیں، انصاف کا بول بالا کرتے ہیں، کھیت اسوا انصاف کا بول بالا ہے۔ اور پھر احتجاج ایک ایسے وقت میں جب کہ معیشت آگے بڑھ رہی ہے، پھل پھول رہی ہے، ترقی کر رہی ہے، آپ نے اور اس احتجاج کی وجہ سے معاملات زندگی متاثر ہو گئے، کھانے پینے کی اشیاء کی قلت پیدا ہوگی، جو دوسرے شہروں سے سامان آتا ہے، سبزیاں آتی ہیں، فروٹس آتے ہیں، اس کی قیمتیں بڑھ گئیں، قلت بھی پیدا ہوگی جو جڑواں شہروں میں۔ ظاہر کہاں سے آئیں گے لوگ؟ تم لوگوں کے احتجاج کی وجہ سے سب کچھ بند پڑا ہے، عوام کو مشکلات جو ہیں وہ لگ گئے۔ اور پھر جو اس نے دعوت دی ہے، جاتے جاتے پھر وہی بات کروں گا، یہ جو تحریک انصاف کی سیاست ہے، اس کا پول کھل گیا ہے۔ کیا نتیجہ اخذ کریں کہ دشمن ملک کو بلائیں کہ آپ آئیں، خطاب کریں، جمہوریت مضبوط ہوگی، پاکستان مضبوط ہوگا۔ واہ واہ واہ، میرا تو یقین مانے یہ ہضم ہی نہیں ہو رہی ہے بات کہ یہ ایک ذی شعور انسان دشمن ملک کے وزیر خارجہ کو بلائے، یہ عجیب آدمی۔ پھر کہتے ہیں جی ہمارا موقف بڑا بھارت کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے بڑا اٹل ہے، ہم بھارت کے حوالے سے، وہ بیرسٹر گور وضاحتیں دے رہا ہے، جس نے یہ بیرسٹر سیف وہ کہتا ہے سیاق و سباق، یہ کیا باتیں کرتے ہیں؟ پہلے آپ بکواس کر لیتے ہیں اور اس کے بعد پھر وضاحتیں دیتے پھرتے ہیں۔ دو نمبری نہیں تو اور کیا ہے؟ جال سازی ہے، فراڈ ہے کہ ہم بیوقوف ہیں، پوری پاکستان کی 25 کروڑ عوام بیوقوف ہے کہ آپ لوگوں کی باتیں نہیں سنتی، سمجھتی نہیں ہیں، اور آپ لوگوں کا سوشل میڈیا ہاں ہاں بلے بلے واہ جی واہ، کیا بات ہے؟ مت کریں ایسا، نہ کھیلیں اس ملک کے ساتھ۔ اس ملک نے آپ کو عزت دی، اقتدار دیا، حکومت دی، حکومت عہدے دیے، اور اسی کے ساتھ یہ کھلواڑ مت کریں ایسا۔ انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان قائم و دائم رہے گا، اور آپ لوگوں کے ساتھ سے کبھی کامیاب نہیں ہوں گے۔ سیاست کریں یار، جتنی مرضی کریں، احتجاج کریں، جو مرضی کریں، ملک کے ساتھ بات کریں، ملک کے مفادات کے ساتھ مت کریں۔ اپنا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد۔